बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या मक्की या मदनी या रसूलल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अर्हमर राहिमीन। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद व सलाम पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अपनी मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर आरास्ता करो कि ये दुरूद पाक पढ़ना कल क़यामत के लिए दिन तुम्हारे लिए नूर होगा। यानी कि हमें जब इकट्ठे होना हो, कहीं पे दोस्तों की महफ़िल में बैठे हों, कहीं पे कोई खाने पीने के एहतमाम की महफ़िल में बैठे हों, तो हर उस मजलिस में जहाँ ग्रुपिंग हो रही हो तो आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद सलाम पढ़ना दुनिया आखरत के लिए बहुत बड़ा ख़जाना है और आका के फरमान के मुताबिक आखरत में नूर है। इस्लाम की रोशनी सबके लिए यूट्यूब चैनल में सबको खुश आमदीद। और आज का जो टॉपिक अनवान सेलेक्ट किया वो है बातचीत करने की सुन्नतें और आदाब। हमें जो है इस मामलात के अंदर तकरीबन रोज़ाना और हर वक्त ये काम सर अंजाम देना होता है कि किसी न किसी से हमारी गुफ्तगू चल रही होती है, किसी न किसी से हमारी बातचीत चल रही होती है। तो जब बातचीत की जाए तो बामकसद बातचीत की जाए, सही लफ्ज़ों की बातचीत होनी चाहिए और अच्छे अल्फाजों में सही मानों के साथ गुफ्तगू की जाए तो वो बामकसद होती है। और अगर फजूलियात में और बेमकसद गुफ्तगू की जाए तो उसका कोई मकसद नहीं निकलता, तो वो फजूल शुमार होती है। तो हमें अपनी बातचीत में ये देखना होता है कि हम बात किस लेवल पे कर रहे हैं। तो हमें आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने जहाँ हर पहलू पे हमारी रहनुमाई फरमाई, तो बातचीत करने की भी बेशुमार फ्यूज़ व बरक़ात से हमें नवाजा। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम प्यारे अंदाज में गुफ्तगू फरमाते और वही गुफ्तगू करने का सलीका हमें भी समझाया गया। हज़रत उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलाम बड़ा वाज़ेह होता था, हर सुनने वाला उसको समझ लेता था। यानी जब बातचीत की जाए तो जो अल्फाज यूज़ किए जाएँ, इस्तेमाल किए जाएँ, वो इतने साले अच्छे हों, आसान हों कि समझने वाले को बआसानी समझ आ जाएँ। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई बात फरमाते तो इसको 3 मरतबा दोहराते और ताकि समझने वाले की समझ में बआसानी आ जाए और वो उसे चाहे तो याद भी कर लेता। हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, निजात क्या है? आका करीम ने फरमाया, अपनी ज़ुबान को बुरी बातों से रोक रखो, ये निजात है। जो अपनी ज़ुबान और शर्मगाह की हिफाजत करे, यानी उनका गलत इस्तेमाल ना करे, वो जन्नती है। हज़रत सहल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आका करीम ने फरमाया, जो मुझे अपनी दाढ़ों और टांगों के दरमियान वाली चीज़ों यानी ज़ुबान और शर्मगाह की ज़मानत दे, मैं उसे जन्नत की ज़मानत देता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूर नज़री देखिए कि आज अगर हम मुख्तलिफ़ मसाइब में गिरफ़्तार हैं तो इन 2 चीज़ों की वजह से, ज़ुबान और शर्मगाह। जब इनका लिहाज रखा जाएगा तो वो ज़माना, वो कौम, वो इलाके जब शर्म व हया के पैकर होंगे, ज़ुबान को भी अच्छे अंदाज में इस्तेमाल करेंगे, शर्मगाह की भी हिफाजत करेंगे, तो तरक्की की मनाजिल वही तय किया करते हैं। रोज़ाना सुबह तमाम औज़ा, बदन के तमाम औज़ा ज़ुबान से रिक्वेस्ट करते हैं कि तू सीधी रहना, अगर तू सीधी रही तो हमारे तमाम के तमाम औज़ा पे कोई मामला नहीं होगा, और अगर तू टेढ़ी हो गई तो तुम्हारी वजह से यानी ज़ुबान की वजह से उसका सारा खमियाजा सारे बदन के हिस्सों को भुगतना पड़ेगा। ज़ाहिरी सी बात है, आप किसी को छोटी सी ज़रब लगा दें, आप किसी को ज़ुबान से गाली निकाल दें
تو وہ جب آپ کے اوپر برسے گا اور آپ کے اوپر حملہ آور ہوگا تو کیا ہوگا؟ وہ جس جسم کے حصے کو ٹارچ کرے گا تو جسم کے باقی حصوں پہ جو عذاب نازل ہو رہا ہے تو وہ کس کی وجہ سے؟ زبان کی وجہ سے۔ اس لیے زبان کو سوچ سمجھ کے استعمال کیا جائے۔ اور اسی طرح فرمایا اچھی بات کرنا چپ رہنے سے افضل ہے، اور چپ رہنا بے مقصد بات کہنے سے افضل ہے، جبکہ بری بات کہنا تو ہر وقت برا ہی ہے، اور اچھی بات کرنا صدقہ ہے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھی بات صدقہ ہے۔ تو جب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک تم میں سے مجھے سب سے زیادہ محبوب اور قیامت کے دن میرے زیادہ نزدیک وہ لوگ ہوں گے جو تم میں سے زیادہ اچھے اخلاق کے مالک ہوں گے، اور تم میں سے مجھے سب سے زیادہ ناپسند اور قیامت کے دن مجھ سے زیادہ دور وہ ہوں گے جو زیادہ باتیں کرنے والے ہیں، بانچھیں کھول کر اور منہ بھر کر باتیں کرنے والے ہیں۔ تو سوچئے کہ زبان کی حفاظت اور نگہداشت اور اسے فضولیات اور لغویات سے باز رکھنا کتنا ضروری ہے، کیونکہ سب سے زیادہ فسادات اور نقصانات اسی زبان سے رونما ہوتے ہیں۔ کسی نے سچ ہی تو کہا ہے ایک چپ 100 کو ہرائے۔ تو جہاں کوئی بات کا مقصد نہ ہو وہاں چپ رہنا افضل ہے۔ حضرت سفیان بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے ایک دفعہ دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ میرے لیے سب سے خطرناک زیادہ چیز اور نقصان دہ چیز کسے قرار دیتے ہیں؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑ کر ارشاد فرمایا اسے، یعنی زبان کی اتنی زیادہ طب کاریاں ہیں اور ہمیں فضول باتوں اور فضول گوئی سے محفوظ رہنا ہوگا، کیونکہ اسی کی وجہ سے بہت ساری آفتیں ہم پر ٹوٹتی ہیں۔ سرکار مدینہ کا ارشاد ہے خاموشی پر قائم رہنا 60 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ اچھی بات خاموشی سے بہتر ہے اور فالتو بات سے خاموشی بہتر ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو شخص کسی سے مذاق کرتا ہے وہ اس کی نظر سے گر جاتا ہے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص پر جنت حرام ہے جو فحش گوئی بے حیائی کی بات سے کام لیتا ہو۔ تو بے شک کسی کو ہنسانے کے لیے، کسی کو خوش کرنے کے لیے کوئی بد زبانی سے، بد کلامی سے، جھوٹ سے جب کوئی کام لیتا ہے تو یہ سارے فحش گوئی میں آتے ہیں، تو لہٰذا ہمیں ان باتوں سے دور رہنا چاہیے۔ بات چیت کرنے کے متفرق سنتیں اور آداب میں نمبر 1 آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گفتگو اس طرح دل نشین انداز میں ٹھہر ٹھہر کر فرماتے کہ سننے والا بآسانی یاد کر لیتا، اور اگر کوئی بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ مبارک شمار کرنا چاہے تو وہ بھی شمار کر لیتا۔ اتنے آرام اور اتنے پیارے انداز سے آپ گفتگو فرماتے۔ نمبر 2 مسکرا کر اور خندہ پیشانی سے بات چیت کرنا سنت مبارکہ ہے۔ چھوٹوں کے ساتھ مشفقانہ اور بڑوں کے ساتھ مؤدبانہ لہجہ رکھیے، انشاءاللہ دونوں کے نزدیک آپ معزز ہوں گے۔ نمبر 4 چلا چلا کر بات کرنا، جیسا کہ آج کل بے تکلفی میں دوست آپس میں کرتے ہیں، یہ خلاف سنت ہے۔ نمبر 5 دوران گفتگو ایک دوسرے کے ہاتھ پر تالی بجانا، ہاتھ پر ہاتھ مارنا یہ ٹھیک عمل نہیں، اور تالیاں بجانا حرام ہے۔ نمبر 6 دوسروں کے سامنے بار بار ناک یا کان میں انگلی ڈالنا، تھوکتے رہنا اچھی بات نہیں، اس سے دوسروں کو گھن آتی ہے۔ نمبر 7 جب تک دوسرا بات کر رہا ہو اطمینان سے سنیں، اس کی بات کاٹ کر اپنی بات شروع نہ کریں۔ نمبر 8 کوئی ہکلا کر بات کرتا ہو تو اس کی نقل نہ اتاریں کہ اس سے اس کی دل آزاری ہو سکتی ہے۔ نمبر 9 دوران گفتگو بار بار کہکا مار کر ہنسنے سے وقار ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 10 زیادہ باتیں کرنے سے بھی وقار مجروح ہوتا ہے۔ نمبر 11 سرکار مدینہ کا فرمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی باوقار اور خاموش مومن دکھائی دے تو اس کے پاس ضرور جاؤ،
کیونکہ وہ یقیناً صاحب حکمت ہوتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے جو چپ رہا اس نے نجات پائی۔ اور اے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں اللہ کے ہاں آپ ہمارے لیے دعا فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام باتوں پر ہم سب کی رہنمائی فرمائے اور ہمیں جو ہے ان پر عمل کرنے کی سعادت دے۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی ہر بات، ہر ادا کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب اچھی گفتگو کریں اور اچھے عمل سے ایک دوسرے کے ساتھ پیش آئیں۔ دنیا اور آخرت اسی میں بھلائی ہے کہ ہمیں جو ہے اچھا بولنا آ جائے اور اچھے انداز میں ایک دوسرے سے گفتگو کیجیے، چلا کر بات نہ کیجیے، خلاف سنت بات نہ کیجیے، اور اسی طرح خندہ پیشانی اخلاق کے ساتھ بات کریں، اچھے الفاظوں کا چناؤ کریں، تو انشاءاللہ عز و جل اس میں ہم سب کے لیے بھلائی ہوگی۔ زبان اچھی رہے گی تو سب کے ساتھ معتبر انداز میں رہیں گے اور سب ہماری عزت کریں گے۔ اللہ آپ کو ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔